अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आज पाकिस्तान के नामवर कॉमेडियन फ़ख्रे पाकिस्तान मोहम्मद उमर शहीद की बरसी मनाई जा रही है। अब 2 अक्टूबर 2021 को इंतकाल कर गए। आपकी आखिरी रामगाह अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार कराची में वाक़ है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आज पाकिस्तान के नामवर कॉमेडियन फ़ख्रे पाकिस्तान मोहम्मद उमर शहीद की बरसी मनाई जा रही है। अब 2 अक्टूबर 2021 को इंतकाल कर गए। आपकी आखिरी रामगाह अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार कराची में वाक़ है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकबालहू दामहू। आप देख रहे हैं खान मेरी जान, ये हमारा यूट्यूब चैनल है। और दूसरा पैरेलल इसके साथ है डर्टी पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान। अब मुझे नोटिफिकेशन भेज दिया यूट्यूब वालों ने कि आपका हमने तू भी नहीं मनिया तो वो भी नहीं मनिया, तो वो जनाब अली उन्होंने मेरा चैनल डिलीट कर दिया। मैंने आपको दिखाया भी था, तो फिर चलो अगर करीब हुआ तो दिखा देंगे, चलो कोई बात नहीं। तो आप हैं ना मुझे सपोर्ट करने वाले। अच्छा जी, हमारी कोशिश होती है कि जो मरे हुए हैं सेलिब्रिटी उनकी कम अज़ कम बुराई की जाए या की ही नहीं जाए, अव्वल तो की ही नहीं जाए। तो अगर बामरे मजबूरी कर दी तो फिर ये जनाब अली ये मुझे उन्होंने लिख के भी भेज दिया जी कि ये तेरा ये हमने यूट्यूब चैनल जो है ना चैनल रिमूव्ड, ये मेरा नाम लिखा। अच्छा जी, बात हम कर लें उमर शरीफ। मिर्ज़ा साहेब शुक्रिया। मिर्ज़ा साहब जब कराची जाना था इन्होंने तो मैंने कहा तो मेरी तरफ से भी फूल चढ़ा देना, कर करा लाएंगे मिर्ज़ा उस्मान बेग साहब, कर करा लाएंगे। अच्छा जी, ये बात है, ये उन दिनों की बात है जब हम जवान आतिश फशां थे, रात के पिछले पैर थे। तो एक लड़की थी, उसका नाम था शकीला कुरैशी, मुल्तान की थी। अख नक पट ते टान देखने जाओ मुल्तान। तो ये डांस करती थी राणे शौकत के उसमें हाल था उधर ओरिगा चौक के ऊपर गुलबर्ग मेन मार्केट, एक बर्गरों वाली मार्केट को सड़क चली जाती, एक ओरिगा के सामने था हाल। वहाँ गालबन राणा साहब ने अपना, राणा शौकत MP है पीपल पार्टी के, उन्होंने अपना किंग बर्गर के नाम से मेरे ख्याल या बर्गर किंग के नाम से खोली भी थी शॉप। वहाँ डांस किया करती थी। हाँ जी, डांस होते थे वहाँ पे, थोड़ा थोड़ा सरूर वाला काम भी होता था रात के पिछले पैर। जब ये उमर शरीफ साहब पॉपुलर हुए, पैसा आया, तो फिर अकल भी सिठा जाती। ये लाहौर आए, लाहौर इन्होंने शमा सिनेमा जो अभी भी है शमा, उसको में एडिटोरियल या स्टेज या जो मर्द के इन्होंने वो ख़रीदा। इतने पैसे थे, ढेर सारे बोरे भर के कराची से लाए थे, ख़रीदा इन्होंने। वहाँ पे कुछ अड़फस हो रही थी, तो किसी ने कहा कि ये डांस वाली बात 1970-78 की है, आगे आ जाओ जी हम। फिर जब नवाज शरीफ बन गया मिनिस्टर इसका एक्साइज एंड टैक्सेशन, बड़ा वादू, हाँ जी, बड़े आराम से आ जाता महीने का। इस वक्त 5 करोड़ बड़े आराम से मिनिस्टर साहब ले लेते हैं। ज़्यादातर वो मियाँ मुजतबा शुजौर मान लगता है, शायद अब भी वही हो। अच्छा जी, फिर क्या बात थी, पिछले दौर में बुजदार के दौर में मेरे को मियाँ था जो गायब है अंडरग्राउंड। हाँ जी, अच्छा जी, वहाँ पे एक लड़की आया करती थी शकीला कुरैशी डांसर। ये पीरों फकीरों की तरफ ज़्यादा जाती हैं ना, वो उसी वजह के बस। फिर वहाँ पीरज़ादा, नवाज शरीफ का पीर था पीरज़ादा, शमा सन में आपके लेफ्ट पे होएगा, तो जहाँ की जाके ठोकर बजती है ना, वो ठोकर के नुक्कर के ऊपर पीरज़ादा साहब का हुजरा सा था। एक कमरा हट्टी कह लो, तो उसी के साथ अटैच बात था, तो बाज़ार से रोटी आ हो जाती थी। पीर साहब थे वो, पैसे वैसे कम ही लेते थे, आखिर गुजर बसर कहीं तो हो रहा था।
وہ تھی نا دینے والی شکیلا قریشی, اس کو کسی کو پیر صاحب نے کہے تو وہ اس کو کرا دیں گے, تیرا معاملہ حل کرا دیں گے, لائسنس بھی نہیں مل رہا تھا, فلانا تو ٹمکانا. اس وقت ڈپٹی کمشنر تھے لاہور کے سعید مہدی صاحب, وہ بھی ان کے, وہ تو آپ بھی پیر ہی تھے لیکن ان کے پیر بھائی کہہ لو. وہاں پہ شکیلا قریشی کے حق میں ٹکا ہوا, مرحوم کا اللہ جنت نصیب کرے. تو انڈرسٹینڈنگ بھی ہوئے گی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے. پھر اس کو لاہور میں کچھ چاہیے بھی تھا ایسا, تو پیر زادہ صاحب مرحوم نے ان کا کام کر دیا. انہوں نے 3-4 جگہ فون کھڑکوائے ڈی سی صاحب سے, تو ان کے سارے این او سی کلیئر ہو گئے. وہ پھر ملنا شروع ہو گیا, اس کو ڈرامہ ملنا شروع میں. اس نے اپنے نہیں لگائے, کسی اور کے لگواتا رہا کہ دیکھ لے حالات کیا, پھر اپنے بھی لگوانے شروع کر دیے. شکیلا قریشی کو بھی پیر صاحب کی سفارش پہ ہی رکھا ہوئے گا, یا آنکھوں میں آنکھیں تارے ڈل گئے. تو پھر اخیر پہ انہوں نے شادی کر لی, جا کے آشیرواد لیا. تھپکی شپکی پیر صاحب سے لی تھی انہوں نے, شکیلا قریشی سے شادی کر کے. اور عورت کا ہوتا حق کہ میں نے شادی کر لی, مجھے بچہ بھی دو. یہ بچہ نہیں ڈالتا تھا, ہندو کا لفظ ہے یہ بچہ نہیں کہتا نہیں یار میرے بچے آلریڈی ہیں ادھر وغیرہ وغیرہ. تو چل رہا ہے نا کام, چل رہا ہے. ان کہتے نہیں بچے بھی چاہیے. پھر انہوں نے کیا کیا, اس میں شمع سینما میں شکیلا قریشی کی پارٹنرشپ بھی ڈال دی. میں کوشش کروں گا اس کی فوٹو لگاؤں, بس پھر چلو مرحوم کے ساتھ لگا دیں گے. اچھا جی, اچھی خوبصورت سلم سمارٹ تھی اور ڈانس بھی جانتی تھی. تاتا تھیا تھا بھی ادھر ہی گلگشت کلونی, جدھر یہ ادھر زیادہ خان لوگ رہتے ہیں, ہاں یہ ناچ گانے والے, اسی کے تو محلے کے رہنے والے تھے. پھر جناب علی یہ ہوا کہ انہوں نے وصیت لکھ کے دی ہوئی تھی اپنی بیگم کو, کراچی والی کو, کہ میں نے یہ سینما آدھا اپنی دوسری بیگم کو بتا دیا. اس نے بتا دیا تھا, شریف تھا. جب مر گیا شکیلا قریشی نے کیا ہٹ جاؤ پرو, ہٹو بچو. میں نے کہا چائے. پھر نواز شریف کو ملا, اس کی بیوی ملا نہیں مرنے کے بعد. انہوں نے کہا جی یہ ہمارا سینما تھا تو یہ اس طرح ہو گیا. تو نواز شریف نے بلائی, حمزہ یہ ڈیل کرتا جی, کنجر خانہ ہیرا منڈی میں اس کے تعلق, حمزہ کو ریفر کیا. حمزہ بھی بس ناسپائی توڑ کر رہا تھا. پھر کیا انہوں نے کہا اچھا یار حق لال کی کریں, مجھے بھی وہ عہد ملک کون سی تھی وہ, عائشہ عہد ملک میرے پیچھے لگی ہوئی ہے, تو یہ نہ تو یہ جو حق بنتا وہ دے دیا جائے. پھر اس انہوں نے کہہ کو آ کے, وہ رجسٹرار لگے تھے عبدس سلام خاور, پہلے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج تھے لاہور, پھر رجسٹرار لگے, انہی کے بندے تھے, وہ گھر کے ہی تھے ہائی کورٹ کے. تو وہ اس وقت ہائی کورٹ میں یار ان کا آ رہا ہے تو یہ 1-2 پیشیوں میں کروا دینا. جسٹس محبوب احمد وہ تھے, ککے زئی تھے, ہاں جی بھیجے ابھی ان کے پاس ایک اپلیکیشن بھی تھی. انہوں نے کہا کہ اچھا یار خدا کو بھی کہو شادی کر لی تو کیا اس کو دو آدھا حصہ اس کا, تو فلانا. پھر ان کا جی اچھا کون ہے, تیسرا بچ کٹوا پی گیا میرے نال. انہیں کہا چڑھ دو میرے پاس پا دو جی, میں جانا تو پھر عدالتیں جانا تو پھر یہ جانے تو وہ جانے. اچھا چلو جی دے حمزہ کے پاس گیا. اچھا حمزہ صاحب کو چلے جاؤ ادھر, میں 10 دن کے جو کہیں گے کر لیں گے. جسٹس محبوب نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے, کس طرح کا ان کا یہاں پہ چلتا تھا دورہ. وہ پھر انہوں نے کہا جی بس کرا دو جی, میاں صاحب کھلاتے تھے وہ قوم کے ککے صحیح تھے. اچھا جی انہوں نے کہا کرا دیں گے جی, ٹھیک ہے جی. وہ جس طرح پھر کہا گیا برابر ہی تقریباً چھڑوا دیا, اور جج صاحب نے اس کی بھی تھوڑی سی دیہڑی میرے خیال لگوا دی. وہ بیچ میں چلو نام لے لیتے, تیفی بٹ جو ابھی قتل ہوا اس کی بھی دے. وہ اس طرح کے سودے لیتا تھا نا, تو ان کے گھر کا ہی بندہ تھا, حمزہ کے پاس کہیں بیٹھا تھا, اس نے دیکھ لیا کہ دولت میرے گھر ہی آ گئی. پھر جناب علی ان کا فیصلہ کروا دیا گیا. یہ بھی ہوتا ہے اس زمانے میں.
ہاں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. پاکستان زندہ باد. وہ ملتان چلی گئی ہے, انہوں دے پیچھے لوٹنا لبدے رہنا.